बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबक नंबर 6। इस सबक को हिज्जे और रवां दोनों तरीक़ों से पढ़ना है, यानी हिज्जे करके, जैसे मीम ज़बर मा, लाम ज़ेली, माली, काफ दो पेशकुन, मालिकुन। इस तरह हिज्जे करके, और रवां, रवां का मतलब है नज़ला, खलक़। इस तरह दोनों तरीक़ों से इसको पढ़ना है। हरकात, तनवीन और तमाम हुरूफ, बिलखुसूस हुरूफ मुस्तालिया की दुरुस्त अदायगी का ख़ास ख्याल रखना है। इसमें आपने हुरूफ करीबुस सऊत, हुरूफ लिसाविया, हुरूफ सफ़ीरिया, तमाम हुरूफ, तमाम चीज़ें जो आप पीछे पढ़ चुके हैं, पिछले 5 असबाक में हमने जो कुछ भी पढ़ा है, उन तमाम चीज़ों का इस सबक में ख्याल रखना है, गोया कि ये पिछले तमाम असबाक की रिवीजन करवा रहा है। चलिए इसकी तख्ती की मशक कर लेते हैं। नून ज़बर ना, ज़ा ज़बर ज़ा, नज़ा, लाम ज़बर ला, नज़ला, खा ज़बर खा, लाम ज़बर ला, खला, क़ाफ ज़बर क़ा, खलक़ा, स्वाद ज़बर स्वा, दाल ज़बर दा, स्वादा, क़ाफ ज़बर क़ा, स्वादक़ा, या ज़बर या, दाल ज़बर दा, यादा, काफ ज़बर का, यदका, बा ज़बर बा, लाम ज़बर ला, बाला, गैन ज़बर गा, बलगा, ता ज़बर ता, बा ज़बर बा, ताबा, आइन ज़बर आ, ताबा, जीम ज़बर जा, आइन ज़बर आ, जा, लाम ज़बर ला, जअला, फा ज़बर फा, आइन ज़बर आ, फ़अ, लाम ज़बर ला, फ़अला, नून ज़बर ना, ज़ा ज़बर ज़ा, नज़ा, रा ज़बर रा, नज़रा, ज़ाल ज़बर ज़ा, काफ ज़बर का, ज़का, रा ज़बर रा, ज़करा, काफ ज़बर का, सीन ज़बर सा, कासा, बा ज़बर बा, कासाबा, हमज़ा ज़ेर ई, बा ज़ेर बी, ई बी, लाम ज़ेर ली, ई बीली, रा पेश रू, सीन पेश सू, रूसू, लाम पेश लू, रूसुलू, صاد पेश सू, हा पेश हू, सूहू, फा पेश फू, सूहुफू, फा पेश फू, लाम पेश लू, सुलू, सा पेश सू, सुलूसू, सीन पेश सू, दाल पेश दू, सूदू, सीन पेश सू, सूदूसू, हा पेश हू, रा पेश रू, हुरू, मीम पेश मू, हुरूमू, रा पेश रू, बा पेश बू, रूबू, आइन पेश रू, रूबू, हा ज़बर हा, मीम ज़ेर मी, हामी, दाल ज़बर दा, हामिदा, खा ज़बर खा, ता ज़ेर ती, खाती, फा ज़बर फा, खातीफा, मीम ज़बर मा, लाम ज़ेर ली, माली, काफ ज़ेर की, मालिकी, ता ज़बर ता, ज़ा ज़ेर ज़ी, ताज़ी, दाल ज़ेर दी, ताज़ीदी, ता ज़बर ता, जीम ज़ेर जी, ताजी, दाल पेश दू, ताजीदू, या ज़बर या, लाम ज़ेर ली, याली, जीम पेश जू, यालीजू, क़ाफ पेश कू, ता ज़ेर ती, क़ूती, लाम ज़बर ला, क़ूतीला, सीन पेश सू, हमज़ा ज़ेर ई, सुई, लाम ज़बर ला, सुईला, क़ाफ पेश कू, रा ज़ेर री, क़ूरी, हमज़ा ज़बर आ, क़ूरी आ, क़ाफ ज़बर क़ा, मीम ज़बर मा, क़ामा, रा ज़ेर री, क़ामारी, काफ ज़ेर की, बा ज़बर बा, कीबा, रा पेश रू, कीबारू, हा पेश हू, शीन ज़ेर शी,
حوشي را زبر را حوشي را همزة زبر ح زبر ح أح دال دو زبر دن أحدا ميم زبر ما را زبر را ما را ضاد دو زبر ضن مرض عين زبر ع ميم زبر ما عمى لام دو زبر لن عملا ها بش هو دال دو زبر دن هدن طا بش طو واو دو زبر ون طوًا قاف بش قو را دو زبر رن قورن ميم زبر ما سين زبر سا مسا دال دو زر دين مسا دين ثا زبر ثا ميم زبر ما ثما نون دو زر نين ثمانين سين زبر سا خا زبر خا صاخا طا دو زر طين صاخطين ضا بش ذو لام زبر لا ذولا لام دو زلين ظلال فا زر في همزة زبر فئة تا دو زرتين فئة عين بش عو نون بش نو عنو قاف دو زرقين عنق نون زبرنا فا زبر فا نفا را دو بش رون نفرون صاد زبر صا ميم زبر ما صام دال دو بش دون صامد غين زبر غا ضاد زبر ضا غضا با دو بش بون غضب لام زبر لا عين زرعي لعي با دو بش بون لعب همزة بش او ذال بش ذو أذو نون دو بش نون أذن كاف بش كو تا بش تو كتو با دو بش بون كتب دال زبر دا را زبر را دارا جيم زبر جا دراجة تا دو زبر تن دراجة قاف زرقي را زبر را كيرا دال زبر دا قيرادة تا دو زبر تن قيرادة عين زبر ع لام زبر لا على قاف زبر قا علقة تا دو زرتين علقة سين زبر سا فا زبر فا سافا را زبر را سافر تا دو زرتين سفرات شين زبر شا جيم زبر جا شجا را زبر را شجرة تا دو بشتون شجرات قاف زبر قا تا زبر تا قاتا را زبر را قاطرة تا دو پشتون قطرات. چلیے اب اس کو ہم رواں بھی پڑھ لیتے ہیں. نزل خلق صدق يدك بلغ طبع جعل فعل نظر ذكر كسب إبل رسل صحف ثلث سدس حرم ربع حمد خطف ملك تزد تجد يلج قتل سئل قرئ قمر كبر حشر أحدا مردا عملا هدى طوى قرا مسد ثمن سخط ظلال فئة عنق نفر صمد غضب لعب أذن كتب
درجة قردة علقة سفرات شجرات قطرات۔ اب ہم دیکھ لیتے ہیں اس سبق کو پڑھتے وقت ہم نے کن کن چیزوں کا خیال رکھنا ہے۔ جو بلو کلر کے حروف ہیں وہ حروف مستعلیہ ہیں، ان کو ہم نے موٹا پڑھنا ہے۔ زا سین صاد سیٹی کی آواز پیدا کرنی ہے، سین باریک اور صاد پر۔ اس طرح باقی جو حروف قریب الصوت ہیں ان کا بھی خیال رکھنا ہے۔ ریڈ کلر کی جو آپ کو یہاں پہ علامات نظر آ رہی ہیں یہ تنوین کی علامات ہیں، ان کو تنوین کا جو آپ نے پیچھے سبق پڑھا ہے اس طریقے سے ادا کرنا ہے، اور زبر زیر اور پیش کو ایک حرکت کے برابر ہی کھینچنا ہے، اس کو لمبا یا چھوٹا نہیں کرنا۔ اب ان تمام چیزوں کی اگر میں ڈیٹیل اس ویڈیو میں بتانا شروع ہو گئی تو یہ ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہو جائے گی، یہ تمام چیزیں میں پیچھے بتا چکی ہوں۔ اگر آپ اس چینل پہ نئے ہیں، آپ نے یہ سب کچھ نہیں پڑھا ہوا تو آپ پچھلی ویڈیوز کو جا کے دیکھ لیجئے، تو یہ سبق بھی آپ کے لیے بہت زیادہ آسان ہو جائے گا اور آگے بھی آپ کے لیے آسانی رہے گی۔ آج کی کلاس کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجئے، اللہ نگہبان۔